बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी के सर्विसेज अस्पताल के तूफानी दौरे के हवाले से। वज़ीर आला के आते ही इंतजामिया की दौड़ें लग गईं। अस्पताल में टूटे फूटे बेड्स की मौजूदगी पर वज़ीर आला बरहम हो गए। मोहसिन नकवी अस्पताल में टूटे बेड्स देखकर बरहम, फौरी तब्दीली का हुक्म। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि मुझे ये पुराने टूटे हुए बेड आइंदा नजर न आए। सर्विसेज अस्पताल के M&R अदायगियां ना करने पर वज़ीर आला बरहम हो गए। उन्होंने कहा कि मैं अगले हफ्ते फिर से आऊँगा। निगरान वज़ीर आला की सर्विसेज अस्पताल पर हंगामी आमद हुई और उनके हंगामी दौरे पर इंतजामिया भी मुतहरिक हो गई और दौड़ें लगाती हुई दिखाई दे रही थी। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं इस हवाले से अली रामे से। जी अली रामे, बताइएगा। जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब आज उन्होंने हंगामी बुनियादों पर सर्विसेज हॉस्पिटल का जो है वो दौरा किया और ये एक अनप्लान एक उनका विजिट था। और इस विजिट के दौरान सबसे पहले तो वज़ीर आला पंजाब जो है वो एमरजेंसी जो कि नई एक बिल्डिंग का तामीराती काम जारी है उसका उन्होंने जायजा लिया और इस मौका पर उन्होंने कॉन्ट्रैक्टर्स को हदायत जारी की कि 31 जुलाई तक एमरजेंसी को फॉल जो है वो कर दिया जाए। इसके बाद कोई टाइम जो है वो नहीं दिया जाएगा। और इस दौरे के बाद वज़ीर आला पंजाब हॉस्पिटल के मुख्तलिफ शोबाजात का उन्होंने जो है वो विजिट किया और इसमें वो मेडिसन से लेकर जनरेटर तक का उन्होंने खास तौर पर जो है वो दौरा किया और वहाँ पे चेकिंग की और जनरेटर चलवा कर खुद जो है वज़ीर आला पंजाब ने चेक किए। और उसके बाद वज़ीर आला पंजाब जो है वो मुख्तलिफ वार्ड में गए और वार्ड का उन्होंने दौरा किया और वार्ड के दौरे के दौरान उनको मरीजों के लवाहिकीन ने शिकायत की कि हॉस्पिटल के अंदर एसीज जो है वो वार्ड के अंदर वो नहीं चल रहे, जिस पर वज़ीर आला पंजाब ने फौरी तौर पर हदायत दी MS को कि फौरी तौर पर एसीज जो है वो चलाए जाएं। जिस पर डॉक्टर्स की तरफ से कुछ शिकायत की गई कि हॉस्पिटल की मेंटेनेंस जो है वो उसकी पेमेंट जो है वो नहीं हुई और पेमेंट ना होने की वजह से हॉस्पिटल में एसीज जो है वो नहीं चल रहे। जिस पर वज़ीर आला पंजाब ने डायरेक्टर फाइनेंस के हवाले से जो है वो पूछा कि डायरेक्टर फाइनेंस किधर हैं जिन्होंने पेमेंट क्यों जो है वो क्यों नहीं की। तो उस पर वज़ीर आला पंजाब की एक MS के ऑफिस में डायरेक्टर फाइनेंस के ऑफिस में उनके साथ जो है वो मीटिंग हुई और वज़ीर आला पंजाब ने पूछा खास तौर पर डायरेक्टर फाइनेंस से कि उन्होंने मेंटेनेंस के हवाले से एसीज की मेंटेनेंस के हवाले से और जनरेटर के हवाले से पेमेंट जो है वो कितनी की है अब तक। और इस पर डायरेक्टर फाइनेंस जो है वो वज़ीर आला पंजाब को जवाब दे रहे थे तो उस पर अचानक जो है वो कॉन्ट्रैक्टर्स भी आ गए और कॉन्ट्रैक्टर से वज़ीर आला पंजाब ने पूछा कि आपको क्या पेमेंट मिली। तो कॉन्ट्रैक्टर ने कहा कि उनको 7 माह की अभी तक पेमेंट जो है वो अदायगियाँ मेंटेनेंस के हवाले से नहीं की गई। जिस पर वज़ीर आला पंजाब बरहम हुए और गुस्से से उठकर वो डायरेक्टर फाइनेंस के ऑफिस से बाहर चले गए और वज़ीर आला पंजाब को इस मौका पर MS जो है वो रोकते रहे, लेकिन वज़ीर आला पंजाब जो है वो नहीं रोके। और उसके बाद वज़ीर आला पंजाब ने एक मीटिंग की डॉक्टर्स के साथ, MS के साथ और YDA के साथ। तो YDA को भी वज़ीर आला पंजाब ने हदायत दी कि वो सियासत को छोड़ें और सिर्फ आवाम की खिदमत करें और उनके जो मुतालबात हैं वो तस्लीम किए जाएंगे। और इस पर YDA ने भी यकीन दहानी कराई कि उनको मुकम्मल सपोर्ट जो है वो YDA की तरफ से होगी और आइंदा से किसी किस्म की सियासत जो है वो YDA नहीं करेगी। और इस पर वज़ीर आला पंजाब ने फिर बाद में रिपोर्टर्स के साथ जो है वो उन्होंने गुफ्तगू भी की और उन्होंने कहा कि आज हॉस्पिटल्स को लाहौर के दिल के अंदर जो हॉस्पिटल था सर्विसेज हॉस्पिटल उसको देखकर वो शदीद जो है वो उन्होंने तशवीश का इजहार किया। ठीक है, बहुत शुक्रिया अली रामे हमारे साथ आगाह कर रहे थे। वज़ीर आला ने AC ठीक करने वाले से ये मुकालमा किया कि क्या आपको पैसे मिले हैं और उसकी जानिब से ये जवाब दिया गया कि मुझे 7 माह से पैसे नहीं मिले हैं। मेंटेनेंस कंपनी ये भी काम करेगी उसको पेमेंट होगी वो हमने पेमेंट कर दी हुई सर उनकी तकरीबन मोर देन 65 MS साहब नहीं हुई 65% हुई ये पेमेंट नहीं सर, मुझे 7 मंथ की पेमेंट मेरी पेंडिंग। आप क्या है ठीक है सर बाकी बात कर लें। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी की सर्विसेज अस्पताल इंतजामिया से गुफ्तगू। 3 माह में जितने भी अस्पतालों का दौरा किया उनकी हालत बहुत बुरी है। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि 1 अरब हो या 4 अरब, अस्पतालों पर जितने पैसे लगेंगे बंदोबस्त करूंगा। जितने भी यंग डॉक्टर्स हैं उनको अपनी ड्यूटी पूरी करनी चाहिए। अस्पताल इंतजामिया के दरपेश मसाइल को जल्द अज जल्द हल किया जाए। मजीद कहा कि मैं सिर्फ और सिर्फ इस अस्पताल की बेहतरी चाहता हूँ। वज़ीर आला की जानिब से ये भी कहा गया कि डॉक्टर्स और तिबी अमले को ड्यूटी के औकात-ए-कार पूरे करने होंगे। प्रिंसिपल और MS पहले ही तब्दील हो चुके हैं, वरना आज उन्हें मैं मुअत्तल कर देता। सर्विसेज अस्पताल के M&R अदायगियाँ ना करने पर वज़ीर आला बरहम हो गए।
گرمی کی شدت ہے اور ابھی تک ایئر کنڈیشنر کے لیے ادائیگیاں ہی نہیں کی گئیں. وزیر اعلیٰ کی جانب سے یہ کہا گیا. ڈائریکٹر فائنانس سروسز ہسپتال کو فوری طور پر عہدے سے ہٹانے کی اس موقع پر ہدایات بھی جاری کر دی گئی. چند ماہ میں اس سے بری حالت، اس سے بدترین حالت کسی ہاسپٹل کی نہیں. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ لاہور کے سینٹر میں ہے اور آپ لوگ میرے ساتھ موجود تھے. میرا خیال ہے میں اپنے اللہ نہ کرے کسی دشمن کو بھی اس آپریشن تھیٹر میں نہ بھیجوں جس حالت میں یہ آپریشن تھیٹر ہے. لوگوں کے ساتھ زیادتی ہے. یہ چاہے مجھے روز آنا پڑا، سیکرٹری صاحب کو روز آنا پڑا، منسٹر صاحب کو روز آنا پڑا، ہم روز آئیں گے. جتنا دیر ہمارے پاس ہے انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کریں گے ہر دن میں اس ہاسپٹل کو ون آف دا بیسٹ ہاسپٹل بنا کے جائیں. اور ہاں، جو آپ نے فائنانس والا سوال کیا، بالکل وہ مطمئن نہیں کر سکے. آج گرمیوں کو تیسرا مہینہ چل رہا ہے اور یہاں پہ ریپیئر اینڈ مینٹیننس کے لیے پیسے نہیں ہوئے ہوئے. 7 ماہ سے سیکرٹری صاحب ان کو فوری طور پہ تبدیل کر رہے ہیں. رام ہسپتال میں مردہ بچے کی تبدیلی کے معاملے پر ایک بار پھر سے بات کریں گے. نگران وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم نے کہا کہ اس واقعے پر ہم نے فوری ایکشن لیتے ہوئے انکوائری تشکیل دی اور چند ہی گھنٹوں میں دونوں فیملیز کی رضامندی سے معاملہ حل کر دیا. ہمارے ساتھ عظمت آوان ہے، ان سے بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے آپ کو بتائیں کہ ان کی جانب سے مزید کیا کہا گیا ہے. ان کا ایک ہی نام تھا ایگزیکٹلی مقدس، اور دونوں ایک ہی وقت میں بچے پیدا ہوئے. ایک انفارچونیٹلی اس دنیا میں نہیں رہا اور ایک ماشاءاللہ ہیلدی ہے. تو بچوں کی آئیڈینٹی کا مسئلہ بنا جو کہ اب حل ہو آلموسٹ اس طرح ہو گیا کہ ان کو سمجھایا دونوں ماؤں کو، اور دونوں نے ایک ایگریمنٹ بھی کر لیا ہے انتظامیہ کے ساتھ کہ وہ جو بھی سائنسی طریقہ ہے کہ ان کا ڈی این اے کا آرڈر کر دیا. مین وائل کہ یہ کیوں ہوا، کیسے ہوا، کسی کی غفلت تھی یا نہیں تھی، اس کے لیے ایک ہائی پاورڈ کمیٹی بنائی ہے. سیکرٹری ہیلتھ کے اسپیشل ایڈیشنل سیکرٹری ہیلتھ اس کو چیئر کر رہے ہیں. پرو وائس چانسلر ہیں کامران صاحب، ان کو اسسٹ کریں گے. اور ساتھ پولیس کا جو ایس پی یہاں کے ہیں سول لائنز کے، ان کو بھی ڈالا ہے. آپ کو بتائیں ہائی کورٹ کا بجلی کے بلوں پر سبسڈی واپس لینے کے خلاف درخواستیں خارج کرنے کا فیصلہ چیلنج. بجلی بلوں کے متاثرین نے لاہور ہائی کورٹ میں انٹرا کورٹ اپیلیں دائر کر دیں. عدالت کا اٹارنی جنرل کو 27A کا نوٹس جاری، معاونت کے لیے طلب اور جواب بھی طلب کر لیا جا چکا ہے. عدالت کا وفاقی حکومت، لیسکو، نیپرا اور دیگر فریقین کو بھی نوٹس جواب طلب. سنگل بینچ کا بجلی کے بلوں سے متعلق درخواستیں خارج کرنے کا فیصلہ معطل کرنے کی استدعا مسترد. عدالت نے اپیل کنندگان کا بقایا جات کی وصولی بینک گارنٹی کے عوض روک دی. بینک گارنٹی کے عوض اپیل کنندگان کے میٹر کنیکشن بھی منقطع کرنے سے روک دیے، جبکہ جسٹس شاہد کریم کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے انٹرا کورٹ اپیلوں پر سماعت کی. وفاقی حکومت کی جانب سے ڈپٹی اٹارنی جنرل اسد علی باجوہ پیش ہوئے، جبکہ اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ بلوں پر سبسڈی یا پھر سرچارجز عائد کرنا یا واپس لینے کے لیے حکومتی پالیسی ہے. عدالت حکومت کے پالیسی معاملات میں داخل اندازی نہیں کر سکتی. فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی کا 33واں سنڈیکیٹ اجلاس. نگران صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم نے صدارت کی. اجلاس میں وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر خالد مسعود گوندل نے شرکت کی. ایڈیشنل سیکرٹری ایڈمن محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن زاہدہ اظہر بھی شریک ہوئیں. پروفیسر بلقیس شبیر، فاروق شاہ، ڈاکٹر حسین جعفری، ڈاکٹر اطہر اور دیگر نے شرکت کی. صوبائی وزیر نے 32ویں سنڈیکیٹ اجلاس کے فیصلوں کی توثیق کر دی. فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی اور ملکہ اداروں کی 4 ماہ کے لیے گرانٹ کی منظوری دی گئی. زیر تعمیر مدر اینڈ چائلڈ بلاک کے لیے کنسلٹنسی خدمات لینے کی بھی منظوری دی گئی. سر گنگا رام ہسپتال کے لیے خدمات کے کانٹریکٹ کی 1 سال کے لیے منظوری. یونیورسٹی اور ملکہ ہسپتالوں کے لیے آئندہ 6 ماہ کے لیے ٹیکس کنسلٹنٹ رکھنے کی منظوری. سر گنگا رام ہسپتال کی 14 ڈائلسس مشینوں کی مرمت اور دیکھ بھال کے لیے بھی 1 سال کی منظوری دی گئی. کہ مرزا غلام حسین ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر سٹی لاہور تعینات کیے جا چکے ہیں. مرزا غلام حسین نے ڈپٹی ڈی ای او سٹی کے عہدے کا چارج سنبھال لیا ہے. پنجاب ٹیچرز یونین کے وفد کی رانا لیاقت علی کی قیادت میں ڈپٹی ڈی ای او سے ملاقات بھی ہوئی ہے. رانا لیاقت علی نے تحصیل سٹی میں اساتذہ کو درپیش مسائل سے آگاہ کیا. ڈپٹی ڈی ای او مرزا غلام حسین نے اساتذہ کے ہر ممکن مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کروائی. ملاقات میں صدر پی ٹی یو پیرزادہ رؤف، غلام عباس، محمد شکیل طاہر اور میاں بلال نے شرکت کی. پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی میں پولیس کمیونیکیشن افسران کی بھرتیوں کا اعلان کیا گیا ہے. اتھارٹی نے کانٹریکٹ کی بنیاد پر 200 نئے ملازمین بھرتی کرنے کا اشتہار بھی دے دیا ہے.
مرد افسران کے لیے 21 سے 25 اور خواتین کے لیے 21 سے 28 عمر کی حد مقرر۔ بی ایس سی، بی بی اے، بی ایس ٹیلی کام، ایم بی اے آئی ٹی تعلیمی معیار رکھا گیا ہے۔ ایم سی ایس، ایم ایس سی آئی ٹی تعلیمی معیار رکھا گیا ہے، جبکہ ٹیسٹنگ سروس بھرتیوں کا ٹیسٹ بھی لے گا۔ پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی میں پولیس کمیونیکیشن افسران کی بھرتیوں کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ آپ دیکھتے رہیے سٹی 42۔